اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ پاک کے بابرکت نام کے ساتھ شروع، جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ کروڑوں درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر۔ آپ ہمارے آخری نبی ہیں، آپ خاتم النبیین ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، آپ وجہ تخلیق کائنات ہیں۔ یہ ایمان ہر مسلمان کا ہے۔ میں ہوں حبیب خواجہ محمد نعیم سلیم دواخانہ بلوال کی طرف سے آپ تمام دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوں، ایک نئے نسخے کے ساتھ اور ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنے پلیٹ فارم کے اوپر آپ دوستوں کے درمیان حاضری ہو رہی ہے۔ یہ جو نسخہ ہے ہمارا آج کا، یہ ہے صفوف حابس سے جدید۔ نہ صرف یہ مکوی معدہ ہے بلکہ اسہال اور پیچس کے اوپر کام کرتا ہے، اور حیضے کے اوپر بھی یہ نسخہ کام کرتا ہے۔ مختلف مدرکہ جات جو ہیں ان کی تبدیلی سے یہ نسخہ بہت ہی زبردست اور رزلٹ ایبل ہے۔ اس نسخے کے اندر جو اجزاء شامل ہیں ان کی طرف جانے سے پہلے میں آپ تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے۔ یاد رہے یوٹیوب کے اوپر اس وقت 3 چینل آپ دوستوں کی خدمت کر رہے ہیں، جن میں سلیم دواخانہ بلوال ہے، کمال حکمت چینل ہے اور انمول طبی نسخے شامل ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ تینوں چینلوں کو وزٹ کریں، چینل پسند آنے کی صورت میں چینلوں کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو سی فاسٹ پہ کر دیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اپنے نسخے کی طرف آتے ہیں تو جیسا کہ آپ کو بتایا گیا ہے کہ یہ جو نسخہ ہے نہ صرف اسہال اور پیچس کے اوپر کام کرتا ہے بلکہ مکوی معدہ ہے اور پیٹ کے جملہ امراض کے اوپر بھی اس کا بہت ہی زبردست قسم کا رزلٹ ہے۔ نسخے کے اندر جو اجزاء شامل ہیں ان میں ہے پوست ہلیلہ زرد 100 گرام لینا ہے آپ نے، چینی لینی ہے آپ نے 100 گرام، اور سونف لینے ہیں آپ نے 50 گرام۔ بڑے سمپل سے اجزاء ہیں اور سستے سے اجزاء ہیں، کوئی مہنگا جز اس میں شامل ہی نہیں ہے۔ آپ نے تینوں جو چیزیں ہیں ان کا صفوف بنا لینا ہے، اور اس کی جو مقدار خوراک ہے وہ آپ نے رکھنی ہے 1 سے 3 گرام۔ یہ بڑوں کے لیے مقدار خوراک ہے اور بچوں کو ان کی عمر کے حساب سے دیں گے۔ یہ نسخہ جو ہے نہ صرف اسہال و پیچس میں مفید ہے بلکہ مکوی معدہ بھی ہے۔ یہ آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں بار بار کہ یہ اسہال اور پیچس کو بھی ٹھیک کرتا ہے اور معدے کو بھی ٹھیک کرتا ہے، اور پیٹ کے جو جملہ امراض ہیں ان کے اوپر بھی یہ نسخہ کام کرتا ہے۔ نمبر ایک، حیضے کے لیے اگر آپ اس نسخے کو دینا چاہیں تو اس نسخے کو آپ لونگ اور دالچینی کی قہوے کے ساتھ دیں گے۔ نمبر دو، سول، جیسا کہ گھبراہٹ ہوتی ہے پیچس کے دوران، تلخی بن جاتی ہے، واٹ مروڑ پڑتا ہے، تو اس میں آپ نے الائچی سبز کے قہوے کے ساتھ اس دوا کو دینا ہے۔ نمبر تین، مروڑ اگر بڑھ جائیں، مروڑ ہوں، خالی مروڑ ہوں پیٹ میں، تو آپ نے چھلکا سنبول جو ہے وہ دہی میں شامل کر کے اس کے ساتھ اس دوا کو دینا ہے۔ اور اگر سادہ جو ہے، جیسا کہ آپ کو بتایا ہے، کوئی وٹ مروڑ نہ ہو، کوئی تلخی نہ ہو، صرف اسہال اور پیچس ہوں، تو آپ نے اس دوا کو سادہ پانی کے ساتھ ہی دے سکتے ہیں۔ کسی قسم کی کوئی اور جو جز ہے یا کوئی بدرکا ہے اس کے ساتھ دینے کی ضرورت نہیں ہے، سادہ پانی کے ساتھ آئیے آپ اس دوا کو استعمال کریں گے۔ تو آپ اس نسخے کو بنائیں، استعمال کریں اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں لازمی آگاہ کریں۔ آپ کے فیڈ بیک ہماری رہنمائی کرتے ہیں، ہمیں مزید آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے ہیں۔ ایک بار پھر آپ تمام دوستوں سے گزارش کی، جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے۔ حاضر ہوں گے ان شاء اللہ تعالیٰ اسی طرح کے مفید و مجرب ویڈیو کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔